रंज हर रंग के झोली में भरे हैं हमने। जब रात की आंखों से छलके थे मेरे आंसू, वो दर्द का मौसम था, वो कर्ब का लम्हा था। अब यूं ही सही लेकिन सोचो तो ज़रा एक पल, जब मुझसे ताल्लुक़ था, क्या खूब ज़माना था। अब उसकी बड़ी बेटी को अब देखेंगे सेम बचपन में नीला की शक्ल, बस दुखी कर गई है हमें, बड़ा नुकसान हुआ है जी। अल्लाह उसको जन्नत में जगह दीजिए। मैं तो बहुत छोटी थी, मुझे पता भी नहीं था, लेकिन जैसे जैसे मैं बड़ी होती गई तो फिर मुझे सब कुछ समझ आती गई। स्किल्स थी उसके अंदर, वो तो अगर बच्चों, मुझे तो ये कि बच्चों के पास वो होती तो मेरे बच्चे जो मतलब बहुत इससे भी ज़्यादा अच्छे होते। वो तो कमी है ना जी, वो तो। जी हाँ, एक दहशतगर्दी का नतीजा कि एक घर तबाह बर्बाद होकर एक कब्रिस्तान में तब्दील हो गया। किसी ने सच ही तो कहा है कि माँ के बगैर घर कब्रिस्तान लगता है। मेरी मामा बहुत अच्छी थी, मुझे पढ़ाती थी। यहाँ भी एक माँ अनीला उस्मान की कमी हमेशा महसूस होती रहेगी। मैं सबसे पहले उम्रा करने गई थी उनके साथ, उसके बाद पेरिस, नॉर्वे, मिलान, और उनके साथ ना हमने टूर किया था और मुझे बहुत मज़ा आया था उनके साथ। मुझे बस यही पता चला था कि ब्लास्ट हो गया वहाँ, और जब मैं स्कूल से आई थी तब मुझे किसी ने भी नहीं कुछ बताया था, लेकिन मेरी टीचर्स को पता था। हाँ, मम्मा बहुत अच्छी थी, हर बार मुझे लेने आती थी, हर दिन लेने आती थी, और सुबह मुझे छोड़ के भी आती थी। हम उनको PIA ऑफिस से लेने जाते थे, लेकिन जब ब्लास्ट हुआ था तो तब मैं लेने नहीं गई थी, और मैं बहुत ही ज़्यादा हुई थी कि हम लोग क्यों नहीं उनको लेने जा रहे। फिर मुझे लगा कि वो आ गई होंगी जल्दी घर, फिर पता चला कि वो शहीद हो गई। मैं अनीला उस्मान शहीद के औसाफ और उनकी जहानत क्या बयान करूं कि माँ की मोहब्बत और माँ के रुतबे की वजाहत की ज़रूरत नहीं। गो के एक शफीक बाप ने अपनी बच्चियों को अपने साए तले पनाह दी है, मगर ए माँ तुझे कहाँ तलाश करें। देखा ये थी कि मैं तो उस टाइम घर में था, निकलना था मैंने, तो मुझे पता लगा कि इस तरह को ब्लास्ट, वो घर तक आई उसकी ना वो जो आवाज़ थी ना। मैं गया हूँ वहाँ पे, तो एक मेरे साथ और वहाँ पे उनका भाई था वहाँ पे। मैं देखा वो बिल्डिंग को, मैंने देखा तो मैं बिल्कुल शॉक में चला गया। मैं कहा ये मतलब इस तरह, लेकिन इसका जो ऑफिस था वो बिल्कुल नीचे था उसके बेसमेंट में। तो बेसमेंट में ऑफिस, मैंने कहा इसका तो ऊपर ऊपर है, मैं बेसमेंट शायद अल्लाह करे कोई इतना थोड़ा नुकसान ना हो। बाद में पता लगा कि ये नीचे मीटिंग के लिए ऊपर है, वो जो इनका DM होता है उसके पास गई थी, DM वो डिस्ट्रिक्ट मैनेजर। तो वहाँ जाके जब हम हॉस्पिटल में पहुंचा हूँ तो वो फिर वहाँ पे ये पता लगा कि चीज़ ना कोई फेवर इन्होंने किया कि जी बड़ा वो MD साहब इनके आए थे कराची से, तो बच्चों की एजुकेशन और ये वो, तो प्राइम मिनिस्टर ने प्लॉट दिया, वो भी कोई चीज़ नहीं, कुछ कोई बेनिफिट इनकी तरफ से आता अभी तक नहीं आया। मतलब ऑन ड्यूटी गोल्ड मेडलिस्ट, उसके बाद वो इंडक्ट हुई है, जब स्टेट बैंक में पहले इंडक्ट हुई है मेरिट पे, फिर वो इस पे PIA में 35 का या 45 का पाकिस्तान में बैच था कोई, उसमें वो सेकंड नंबर पे थी। कोई सिफारिश के बगैर सारी उसने जो जॉब उसकी उस तरह थी ना, हमने कभी सिफारिश करवाई उसके लिए कोई, तो ये खुद ही इन्होंने हमें प्लॉट और ये चीज़ें, उसके बाद एक रजीम आई, दूसरी फिर आ गई, तो ये ना तो किसी को इन्होंने दोबारा कोई लुक आफ्टर किया है ना कोई चीज़, हम खुद ही अपना बोझ हम खुद ही उठाते हैं।
8 مارچ سن 2011 کو فیصل آباد میں دہشت گردی کا جو واقعہ پیش آیا اس نے عثمان سمیت ہر شخص کی خوشیاں چھین لی۔ انیلا جو زندگی کی بہترین ساتھی تھیں، 3 معصوم بچیوں کی ماں تھیں، اس دہشت گردی کے بعد ہمیشہ کے لیے ہم سے بچھڑ گئیں۔ 8 مارچ سن 2011 بروز منگل، جب فیصل آباد میں ایک حساس ادارے کے دفتر کے سامنے سی این جی اسٹیشن پر کار بم دھماکے کے نتیجے میں 40 سے زائد افراد جاں بحق اور 150 سے زائد زخمی ہو گئے۔ کہا جاتا ہے کہ 8 مارچ سن 2011 کی صبح 10:19 پر ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر اسپتال کے قریب ایک دہشت گرد نے دھماکہ خیز مواد سے بھری گاڑی کو سی این جی اسٹیشن پر جمع شدہ گیس سلنڈروں کے قریب لے جا کر دھماکہ کر دیا، جس کے نتیجے میں سی این جی پمپ پر گیس ڈلوانے کے لیے آنے والی گاڑیاں اور پی آئی اے آفس کے باہر کھڑی متعدد کاریں اور موٹر سائیکلیں تباہ ہو گئیں۔ دھماکہ اس قدر خوفناک تھا کہ سی این جی پمپ اور قریب واقع پی آئی اے آفس کی عمارت کا عقبی حصہ منہدم ہو گیا اور 40 سے زائد افراد شہید ہو گئے اور ارد گرد کی عمارتوں کی دیواریں گر گئیں۔ دھماکے کی جگہ پر 10 فٹ گہرا گڑھا بن گیا۔ بعد ازاں قانون نافذ کرنے والے اداروں کے افراد جائے حادثہ پر پہنچ گئے۔ زخمیوں اور لاشوں کو مختلف اسپتالوں میں منتقل کیا گیا۔ عینی شاہدین کے مطابق دھماکے کی جگہ پر قیامت صغریٰ کا منظر تھا۔ یہ بھی کہا گیا کہ دھماکے کے لیے استعمال ہونے والی کار میں ڈیوائس نصب تھی اور دوسری گاڑی میں 150 کلو گرام کے لگ بھگ دھماکہ خیز مواد موجود تھا۔ جب دھماکہ ہوا تو پی آئی اے کے دفتر میں موجود ایک افسر انیلا عثمان موقع پر ہی شہید ہو گئیں۔ انیلا اور نبیلا 2 میری بہنیں ہیں۔ جو انیلا چھوٹی تھی جو شہید ہو گئی ہے، یہ میری خالہ کے بیٹے ہیں 2، امجد اور عثمان۔ یہ چھوٹے عثمان کی مسز تھی اور یہ چھوٹے ہوتے سے بڑی سمجھدار اور بڑی پڑھی لکھی نے میں بہت شوقین تھی اور یہ گولڈ میڈلسٹ تھی اور اس وقت کے پرائم منسٹر میاں نواز شریف صاحب نے انہیں گولڈ میڈل دیا۔ تو ادھر اس کی شادی ہو گئی اور پی آئی اے میں اس کی جاب ہو گئی۔ تو ہماری فیملی کو یہ بہت بڑا لاس ہوا اور دیکھیں جانا تو ہر کسی نے ہے۔ اس بچی نے بڑی محنت سے بڑی جدوجہد سے اپنی ایجوکیشن مکمل کی اور ہم بیکورڈ علاقے کے رہنے والے ہیں کیونکہ ڈسٹرکٹ رنگا خان بہت بیکورڈ لگتا ہے، لیکن دیکھیں کہ جو بیچ پی آئی اے میں بھرتی ہوا ہے میرے خیال 25 یا 26 لوگوں کا، تو اس میں بھی یہ ٹاپر تھی۔ ایم ڈی پی آئی اے تشریف لائے، ہمارے ادھر تعزیت کے لیے آئے، انہوں نے ہمیں حوصلہ دیا، ڈی سی او فیصل آباد بھی ساتھ تھے۔ تو انہوں نے کہا جی کہ بھی یہ شہید اب ہم واپس تو نہیں اس کو لا سکتے، لیکن ان کو ہم ایک پیکج لے کے آئے ہیں جو ان کی اپنے ڈپارٹمنٹ کی طرف سے۔ تو وہ پیکج جو دے کے گئے ہمیں کہ میڈیکل ان بچوں کا اس کو تھا وہ فری ہے، ان کی ایجوکیشن فری ہے، ان کی ڈومیسٹک فلائٹ فری ہے، اور اس کے علاوہ ایک جاب جو اس کا میاں پڑھا لکھا ہے ہم اس کو اس گریڈ میں جاب دے دیں گے۔ اس کے بعد نہ وہ میڈیکل کی سہولت، نہ کوئی بھی پیکج جو وہ اناؤنس کر کے گئے کچھ اس پہ عمل نہ ہوا۔ گورنمنٹ بالکل بھی نہیں کرتی اور وہ بالکل بھی اپنے لیے سیکیورٹی لے لیتی ہے۔ 5 وقت کی نمازی تھی اور ہمیں بھی ہمیشہ ایک اس کو نا جھوٹ سے بڑی نفرت تھی۔ اوپن دیں اس کو پانسی پتہ ہو اس نے کس بلاسٹ میں کیا کیے۔ یہاں اس بچی کا حوصلہ دیکھیں کہ ان کی معصوم سی آنکھوں میں ٹھہرے آنسو وقتاً فوقتاً چھلک کر اس غم کا فسانہ بیان کرتے ہیں کہ جن کے لیے لفظوں کی ضرورت نہیں۔ ماں کی ویسے کافی باتیں یاد آتی ہیں، لیکن ایک بات ہے میں ان سے وہ کہتی تھی کہ آپ نے ڈاکٹر ضرور بننا، کیونکہ ان کا بھی بہت دل تھا کہ وہ ڈاکٹر بنے۔ جب بلاسٹ ہوا تھا تو ظاہر ہے کہ باقیوں نے بھی شہید ہو رہے ہیں،
وہ کہتے ہیں جو بھی کسی کو مارے گا وہ انشاءاللہ دوزخ میں جائے گا اور مرے گا. میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ یہ جون سے بھی دہشت گرد ہیں. یہ اگر کسی کو ان کی مما یا ان کے پاپا کو مارتے ہیں تو بالکل بھی زیادہ اس کے اوپر نا مطلب ڈرنا نہیں ہے, کچھ نہیں ہوتا. لیکن ہماری یہ جون سی یہ گورنمنٹ ہے, ان کو بھی تھوڑا خیال کرنا چاہیے کہ پوری سیکیورٹی دیں. ان کو پروٹوکول مل جاتا ہے لیکن یہ دوسروں کے بارے میں بالکل خیال نہیں کرتے. جب بلاسٹ ہوتا ہے تھوڑی دیر کے لیے افسوس ہوتا ہے, اس کے بعد بالکل ویسی روٹین بن جاتی ہے جیسے پہلی تھی. ان لوگوں کو جن کے ساتھ پہلے بھی یہ ہوا اور ان لوگوں کو جن کی مما یا نہ ہو یا پھر ان کے مطلب جن کے یہ رشتہ دار ہوں یا پھر جن کی یہ مما ہوں, جن کے یہ پاپا ہوں, اس کے بچے تو ان کے پاس کچھ کھانے کے نہیں ہوگا تو پھر وہی چائلڈ لیبر شروع ہو جائے گا. اور حکومت بھی اس کے اندر کچھ نہیں کرتی, گورنمنٹ بالکل بھی نہیں کرتی, اور وہ بالکل بھی اپنے لیے سیکیورٹی لے لیتی ہے. لیکن دوسروں کو جیسے اب بندہ جا رہا ہے ان کو بالکل بھی خیال نہیں ہوتا کہ یہ اس نے بھی کچھ کھانا ہوتا ہے تو یہ اس کے لیے مطلب پیسے یا یہ چیزیں مانگ رہے ہیں تاکہ وہ ان کے گھر میں یہ فاقہ کم ہو سکے. کہاں تلاش کریں تم کو اے عدم والو, کہاں تلاش کریں تم کو اے عدم والو, جہاں میں ڈھونڈ پھرے نقش پا نہیں ملتا. مجھے اس کی ذہانت پہ بڑی آتی, بہت سمجھدار, بہت ذہین, اور سب سے بڑی بات کہ ہر کام کو ایمانداری سے کرتے تھے. کہ ایک دفعہ ہم سب بھائی بہن بیٹھے ہوئے تھے تو ہم نے کہا کہ کہیں جانے کا کوئی پروگرام بنا رہے تھے, تو ہم نے کہا ایسے کر لو, تو ووٹنگ ہونی شروع ہو گئی. تو اس نے کہا جی میرا ووٹ تو عثمان کی طرف ہی ہوگا جو کہے گا. یہ ہوتی ہے کمٹمنٹس جو اتنی لائل تھی اپنے گھر سے, اپنے میاں سے, اپنے بچوں سے. ایک رات پہلے ہم ادھر آئے ہوئے تھے فیصل آباد. ایک تو نا 5 وقت کی نمازی تھی اور ہمیں بھی ہمیشہ ایک اس کو نا جھوٹ سے بڑی نفرت تھی. ہر وہ کام جو ہمارے مذہب میں تھا نا بڑی بڑی باقاعدگی سے ہم اگر کوئی چھوٹی موٹی غلطی کرتے تھے. ایک دفعہ میں نے کہا کہ نیلا ہم پولیٹیکل لوگ ہیں تو میں نا کوشش کرتے ہیں کہ میاں نواز شریف کی گورنمنٹ آئے تو تجھے میں نا زرعی ترقیاتی بینک کا چیئرمین لگا دوں, تو بڑی پڑھی لکھی ہے, فنانس میں تو نے MBA کیا. تو کہنے لگی بھائی جان لگوائیں ضرور, لیکن یہ کبھی نہ سوچئے گا کہ کوئی میں آپ کے کہنے پہ غلط کام کروں. یہ نہیں ہو سکتا. ایسی کمیٹڈ, ایسی بہت زبردست. عجیب نفسیات کے حامل ہوتے ہیں یہ دہشت گرد جو انسان ہو کر انسانیت کو مٹانے کے در پہ ہیں. ہمیں بھی ایک باشعور آدمی کی طرح اس بات پر متفق ہونا پڑے گا کہ ہاں یہ دہشت گرد, یہ شدت پسند انسان نہیں بلکہ جانوروں سے بھی بدتر ہے. انیلا میری رشتے میں بہن تھیں, بہت لائک, شی واز اے گولڈ میڈلسٹ. میاں نواز شریف نے ان کو گولڈ میڈل دیا تھا, تو بہت اچھی بچی تھیں. ان کو پھر PIA میں انہوں نے جاب کی, تو اسی دوران اپنی دوران مطلب جاب یہ شہید ہو گئی تھی بم بلاسٹ میں. آج ایک جگہ دھماکہ ہوا, 2-4 دن اس کا چرچا ہوا, منسٹرز آئے, پرائم منسٹر گیا, چیف منسٹر گیا, وزراء گئے, ٹی وی پہ اعلان ہوا ان کے لیے پلاٹوں کا, ان کے لیے لاکھوں روپے کا. ہمیں پتہ ہے ہمیں تو کچھ نہیں ملا, کہ ہمیں نہیں چاہیے, ان بچوں کے لیے چاہیے جن کی ماں شہید ہو گئی, وہ جو انہوں نے وعدے کیے تھے. تو وہ اس چیز کو بھولنا میں تو سمجھتا ہوں گناہ تصور کرتا ہوں کہ ہمیں تو ملک کے لیے ان بچوں کی خدمت, ان کو کچھ ان کی پرورش کے لیے کرنا چاہیے تاکہ وہ قوم کے لیے کچھ کر سکیں.
अनीला उस्मान शहीद को दुनिया में भी गोल्ड मेडल मिला और आखिरत में भी रब्बे करीम ने वो इनाम दिया कि जिस पर मुसलमान फख्र करते हैं। और हमें अनीला की मौत का यकीन इसलिए भी नहीं कि हकीकतन शहीद जिंदा हैं, वो मरते नहीं। जब गोल्ड मेडल सब लोग को देना था ना, तो मेरी मम्मा का भी उसके अंदर नाम था और मेरी मम्मा इतनी खुश थी मेडल के लिए, वो बहुत ज़्यादा खुश थी और बहुत खुशी खुशी जा रही थी। और बिल्कुल ऐसा ही मेडल मैं भी लूँगी, क्योंकि मैंने भी डॉक्टर बनना है। वो मुझे बहुत अच्छा पढ़ाती थी और अब मुझे लग रहा है कि मैं अपनी पढ़ाई पे सही फोकस भी नहीं कर पा रही और एजुकेशन भी नहीं सही हो रही। अगर आप ना किसी को भी मारने की कोशिश करते हो ना, तो आप लोग ये जान सकते हो कि आपको जन्नत मिलेगी। ये कुछ नहीं है ऐसा, ये बिल्कुल भी नहीं ऐसा होना। जरूर दोज़ख में जाओगे आप। एक खुदकुश बमबार की सोच और क्या होगी कि वो अपनी हस्ती मिटाने के साथ साथ कई लोगों को मौत से हमकिनार करता है। मुझे यहाँ एक फलसफी हेनरी जेम्स की एक बात याद आ रही है कि जिस हद तक हो सके जिंदा रहो, ऐसा ना करना एक गलती है। इस बात की ज्यादा अहमियत नहीं कि तुम जिंदा रहने के अरसे में क्या करते हो, अगर आपने ये भी ना किया तो फिर क्या करेंगे। ये टीवी पे आके और ये मीडिया के सामने ब्लास्ट के बाद वो पहुंच गया जी, वो इंटरव्यूज और ये वो खत्म। बस नीचे क्या होता है, लोग किस तरह गुजारा करते हैं, किस तरह रहते हैं, क्या पोजीशन होती है घरों में लोगों की, उनको तो नहीं पता। उनके तो आगे पीछे स्क्वाड चलने, ट्रैफिक जैम करनी, उन्होंने गुजरना है। जान का बदल तो किसी कीमत पे भी ये दे नहीं सकते। ये 5-10 ये जो भी करते हैं ना इस तरह काम, असल में होता है कि उस फैमिली को, उस बच्चों को जिनका शहीद हुआ है, और वो ऑन ड्यूटी जो शहीद हो, खासकर लोग मतलब जो जॉब करते हुए एक जगह पे बैठे हैं और काम कर रहे हैं, वो शहीद, उनको तो आपको लुक आफ्टर करना चाहिए, मतलब थ्रू आउट द लाइफ। ये मुसलमान बिल्कुल कहलाने के हकदार नहीं है। जिस तरह इनको मारा जाता है, अभी तो मैं वो हमारा भी जो इसका जेल में ही है वो बंद, जिसने ये ब्लास्ट किया था, इस तरह आप उनको छुप छुप के करेंगे। रात के 4 बजे 3 बजे फांसी दे दी, ओपन दें उसको फांसी, पता हो इसने किस ब्लास्ट में क्या किया, किस जगह ब्लास्ट किया था इसने, ओपन फांसी दें इसको।